سر کے انعام جو 6 لکھ روپے مل گئی ہے ائی 1000 روپے بل ہے لٹا پات ای شاد کرے حال ای شاد کرے 1000 بل پتا لٹا پات کھما بابا سائی بادشاہ جو ارضا تھوڑو بدھ جو او پرانو پہلوانا کم سے کم 50 سال سمجھو اچھا سب کے ماں بڑے پہلوان تا ویو تا 7 سال غلام چرن جو کوئی کا غلام کا دل لگاری دا بکر چھکیا او من نا جا کلندر ہے کلندر ہے پٹائی دے باقی سائیں یارا بالکل مجھے عزت تھا مجھ سے کی بڑی عزت تھا مجھے سائیں 50 سال ان کے بند ملند تھوا ائی اسا جی عمر بھی کانے گا 150 سال جو سلام حال نے ائی رب تے مہربان ہے مرضی سلام آئے مقابلہ سرکار